हेलो दोस्तों, मेरा नाम ताहिर शब्बीर है। आज 23 जनवरी 2022 है और पाकिस्तान में एक बार फिर से सदारती निज़ाम की गूंज रही है। सदारती निज़ाम क्या होता है, इस पर मैं एक तफसीली वीडियो बना चुका हूं। दुनिया के वो कौन से ममालिक हैं जो सदारती निज़ाम रखते हैं मगर कामयाब हैं, इस पर भी एक वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है। आज की वीडियो में हम ये बात करेंगे कि पाकिस्तान में सदारती निज़ाम लाना नामुमकिन क्यों तस्वुर किया जाता है, क्यों ऐसा लगता है कि ये तो काम मुमकिन ही नहीं है। जब भी आपने सदारती निज़ाम की बहस पाकिस्तान में टेलीविज़न पर, लोगों में या सोशल मीडिया पर सुनी होगी तो हमेशा तबसरों में लोग ये बात ज़रूर कहते हैं, और नहीं ये तो मुमकिन ही नहीं है, ये क्या बात कर रहे हैं, आर्टिकल 6 लगता है, गद्दारी होती है, नामुमकिन है। ऐसा क्यों कहा जाता है? क्या वाकई पाकिस्तान में सदारती निज़ाम लाना नामुमकिन है? इस पर हम बात करेंगे। इसको समझने के लिए आप एक छोटी सी मिसाल ले सकते हैं। जब भी आप कुछ नया काम करने जा रहे हैं, जैसे अभी हम निज़ाम की तब्दीली की बात कर रहे हैं, हम पार्लिमानी निज़ाम से सदारती निज़ाम चाहते हैं, कुछ नया करने जा रहे हैं। कुछ भी नया करने से पहले दो अहम चीज़ें होती हैं जिन पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि गौर किया जाए। पहली ये कि वो नया करने की जो अहम शराइत हैं उसके तमाम लवाजमात को आप पूरा करते हैं या नहीं करते हैं, और दूसरी ये कि वो नया करने के बाद रद्द अमल कैसा आएगा, उसके क्या फ़वाइद या नुकसानात हो सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को जांचना बहुत ज़रूरी होती है। एक मिसाल के तौर पर, अगर आप एक नई मोटर बाइक ख़रीदना चाहते हैं, वहाँ से लेकर आप एक जहाज़ ख़रीद कर एयरलाइन बनाना चाहते हैं, वहाँ तक का बिज़नेस है। आप कुछ भी ऐसा नया करना चाहते हैं तो आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि क्या आप 18 साल से उम्र के ज़्यादा हैं कि आप बाइक ख़रीद सकें, आपकी दोनों आंखें ठीक हैं, विजन ठीक है, हाथ दोनों ठीक हैं, पाँव ठीक हैं, आप चला सकते हैं। ये बुनियादी शराइत है जिन पर आपको पूरा उतरना ज़रूरी है। इसी तरह से अगर आप जहाज़ उड़ाकर जहाज़ों की एयरलाइन बनाना चाहते हैं, तब भी आपको मुल्क के क़वानीन को देखना पड़ेगा, कानून क्या कहता है, एक एयरलाइन कितने जहाज़ ख़रीद सकती है, टैक्सेस कितना होगा, उसका बाकी मामला जो हैं वो पहले से आप किस हद तक तैयार हैं, किन शराइत रखी गई हैं उनको आप पूरा करते हैं या नहीं करते हैं, ये देखना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह से मुल्क में सदारती निज़ाम लाने के लिए आपको जो मुल्क के मुख्तलिफ इदारे हैं इन्होंने कैसे काम करना है, ये बात बताता है मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन, आइन। मुल्क की चीज़ें और अफराद ने कैसे काम करना है ये बताता है कानून या लॉ। लिहाजा आइन से पूछना पड़ेगा, आइन क्या कहता है कि ऐसे निज़ाम बदला जा सकता है या नहीं बदला जा सकता है। अगर आप आइन को देखें और समझें तो पाकिस्तान का ये आइन बनाया गया था 1973 की आइन साज असेंबली की जानिब से। अभी जो मौजूदा पाकिस्तान की असेंबली है इसे कहते हैं कानून साज असेंबली। ये असेंबली में जो लोग बैठे हैं, मेंबर नेशनल असेंबली MNAs, दे आर लॉ मेकर्स, कानून बनाने वाले, कानून साज। जो 1973 की असेंबली थी जिसने ये आइन बनाया था वो थी आइन साज असेंबली। उस असेंबली को ये ख़ास इख्तियार दिया गया था कि वो आइन भी तैयार करेगी। इन लोगों को अभी जो असेंबली है उसके बाद से जितनी भी बनी हैं, जितनी भी हुकूमतें आई और जितने भी MNAs आए हैं, उन सबको सिर्फ ये इख्तियार था कि वो कानून बना सकते हैं, आइन नहीं बना सकते। अलबत्ता वो लोग मिलकर आइन में तरमीम कर सकते हैं। ये वो दूसरा रास्ता है जिसके ज़रिए आप ये काम कर सकते हैं। पहला रास्ता इसलिए मुकम्मल तौर पर बंद तस्वुर किया जाता है क्योंकि आइन जब बना था तो आइन में ये कह दिया गया था कि ये जो आइन तैयार किया जा रहा है ये पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम के तहत बनाया गया है। तो वो आइन जो खुद पार्लिमानी निज़ाम के तहत बना है वो सदारती निज़ाम लगाने की बात कैसे कर सकता है? उसमें कोई रास्ता मौजूद ही नहीं है। लिहाजा आप पाकिस्तान में ऐसा नहीं कर सकते। अब आइन तो इजाज़त ही नहीं देता, आप फिर ऐसा कर लें कि निज़ाम को पार्लिमानी ही रहने दें आइन के मुताबिक, मगर जो सदारती निज़ाम में होती है चीज़ वो ये कि सदर ताकतवर होता है। तो आप आइन में छोटी छोटी तब्दीलियां करके, तरमीम करके, 18वीं तरमीम, 21वीं तरमीम, 28वीं तरमीम कर करके सदर को ताकतवर बना दें, और यूं आपके मुल्क में होगा तो पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम, मगर असल में जो काम हो रहा होगा वो सदारती निज़ाम के तहत हो रहा होगा, क्योंकि सदर के पास ताकत और इख्तियार बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ऐसा करना भी बहुत मुश्किल है क्योंकि हमारे यहाँ जो भी हुकूमतें बनती हैं उनके पास 2/3 अक्सरियत होती नहीं है। अभी इमरान खान साहब जो हैं इनके पास 342 का ऐवान है, उनमें से सिर्फ 176 सीटें हैं और ये 2/3 अक्सरियत नहीं बनती है। 342 के ऐवान का 2/3 अक्सरियत कम से कम भी 220 से ज़्यादा नशिस्तें होना ज़रूरी हैं, और इतनी मकबूल कोई सियासी जमात है नहीं कि वो इतनी भारी अक्सरियत से जीत कर आए और 2/3 अक्सरियत रखे और फिर सब कुछ बदलती फिरे। लिहाजा ये भी बहुत मुश्किल और नामुमकिन लगता है। तीसरी अहम बात यह है कि जब आपको ऐसा करना होगा, अगर आप ये करना चाहते हैं तो आपको एक दफ़ा आइन को उठाकर साइड पर रखना पड़ेगा। चंद लम्हों के लिए आइन को भूल जाना होगा, यानी कि आइन को मुअत्तल करना होगा। आइन मुअत्तल करने की बात करें तो परवेज़ मुशर्रफ का केस जहन में आता है, जिनके खिलाफ संगीन गद्दारी केस के तहत आर्टिकल 6 लगाकर कार्रवाई हुई और उन्हें अदालत सजाए मौत सुना चुकी है, मगर वो बाहर हैं, नहीं आते पाकिस्तान। पेशावर के जस्टिस वकार सेठ ने उन्हें ये सज़ा सुना दी थी। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि अगर आप आइन को मुअत्तल करें तो ही आप सदारती निज़ाम ला सकते हैं, और आइन मुअत्तल करना गद्दारी होता है। तो आप कैसे कर सकते हैं? इन 3 पॉइंट्स की बुनियाद पर टेक्निकली
قانون یہ کہتا ہے، آئین یہ کہتا ہے کہ یہ ناممکن ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں رد عمل کی جانب۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر آپ ایک ایئر لائن کھولتے ہیں، جہاز لیتے ہیں، تو آپ کو جہاز اڑانا نہیں آتا تو پھر آپ لوگوں کا نقصان کریں گے، ارد گرد کے لوگوں کا۔ اگر آپ اس نظام کو چلانا صحیح سے نہیں جانتے، صدارتی نظام کو آپ لے آتے ہیں لوگوں سے پوچھے بغیر، تو لوگوں کا نقصان ہوگا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آئین، یہ صدارتی نظام پاکستان میں لانے سے عوامی رد عمل کیسا ہو سکتا ہے۔ عوام کی تو بہت بڑی تعداد جو یہ کہتی ہے کہ صدارتی نظام لے کر آئے، کیونکہ وہ اسلامی صدارتی نظام ہوتا ہے، اسلام خلافت کی بات کرتا ہے، طاقت کی مرکزیت کی بات کرتا ہے اسلام، کہ ایک شخص کو اپنا سربراہ بناؤ، پھر اسی کو مانو ہمیشہ، اور اس کی بات کو اہمیت دو۔ اسلام تو یہ بات کرتا ہے۔ لہٰذا پاکستان کے عوام میں مذہبی جذبات کی وجہ سے، حب الوطنی کی وجہ سے، کچھ پاکستانی فوج سے پیار کی وجہ سے صدارتی نظام کا عوام تو بڑی خواہش رکھتے ہیں۔ لیکن مسئلہ کہاں پر آتا ہے؟ مسئلہ یہ آتا ہے کہ صدارتی نظام میں ایک شخص ہوگا، فرد واحد، جو اس ملک کا کرتا دھرتا ہوگا۔ اب وہ شخص کون ہوگا؟ ظاہر ہے الیکشنز ہوں گے، عوام منتخب کر لیں گے، جو منتخب ہوگا وہ آ جائے گا، کیونکہ ڈائریکٹ اس شخص کے لیے ہوگا۔ صدارتی نظام میں ڈائریکٹ صدر کے لیے انتخاب ہوتا ہے، تو عوام منتخب کر کے لے آئیں گے۔ لیکن بحث یہ پیدا ہو جاتی ہے کہ صدر اگر سندھ سے آ گیا تو پنجابی اعتراض کریں گے، بلوچستان سے کوئی جیت گیا تو سندھی اعتراض کریں گے، کے پی سے کوئی جیت گیا تو باقی صوبے اعتراض کریں گے، گلگت سے کوئی جیت گیا، وہاں سے کوئی جیت ہی نہیں سکتا، تو باقی لوگ اعتراض کریں گے۔ اس طرح سے آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں ایک شخص پر اتفاق ہونا ناممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو موجودہ پارلیمانی جمہوری نظام ہے، اس میں آپ غور کریں، اس وقت بھی اگر 2022 میں دیکھیں، آپ کا صدر کراچی سے ہے عارف الوی، آپ کا وزیر اعظم پنجاب سے ہے، آپ کا آرمی چیف پنجاب سے ہے، آپ کا چیئرمین سینٹ بلوچستان سے جان بوجھ کر لا کر لگایا گیا تاکہ بیلنس رہے چیزیں، اور باقی چیزیں اس طرح سے عہدوں کو تقسیم کیا جاتا ہے تاکہ ہر صوبے کے پاس کچھ نہ کچھ آتا رہے۔ وزیر دفاع آپ کا خیبر پختونخوا سے ہے، اور باقی اہم عہدوں پر یہ سب چن کر بانٹا جاتا ہے تاکہ ایک بیلنس رہے، کسی ایک صوبے کو یا کسی ایک قوم کو یہ نہ لگے کہ ہمارا آدمی بہت اوپر اور ہم قوم پسی ہوئی، ہمیں کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ جیسے بلوچستان والے اکثر خود کو محروم اور ملک سے الگ کیا گیا سمجھتے ہیں، ان لوگوں کو جان بوجھ کر چیئرمین سینٹ ہر بار ان کا دے دیں گے آپ، یا کوئی اور عہدہ ان کو دے دیں گے تاکہ ذرا ایک فیل رہے کہ آپ بھی قومی دھارے کا حصہ ہیں۔ لہٰذا سب سے پہلا اعتراض تو یہ آتا ہے عوام کی جانب سے کہ ہمارا صدر کیوں نہیں ہے، پنجابی صدر لاؤ، سندھی صدر لاؤ، بلوچی صدر لاؤ، پٹھان صدر لاؤ، یہ مطالبہ سامنے آتا ہے۔ یوں قوم تقسیم ہو سکتی ہے۔ اگر پنجابی صدر آ گیا اور سندھیوں کو قبول نہ ہوا، سندھی بولیں گے ہم الگ ہو رہے ہیں بھائی جاؤ، تو پھر آپ کا ملک ٹوٹ جائے گا۔ لہٰذا آپ صدارتی نظام اس لیے نہیں لا سکتے، اور یہ آپ کے اندر جو چیز پائی جاتی ہے، قومیت، یہ تو انفارچونیٹلی ہمارے سیاستدانوں نے ہمارے اندر اتاری ہے کہ تم سندھی ہو، مہاجرو تم خطرے میں ہو، سندھیو تم خطرے میں ہو، پیپلز پارٹی بتاتی ہے، پٹھانوں تم پر حملہ کیا جا رہا ہے، پنجابیوں پر حملے، پنجابیوں کو ان کی شناخت خراب ہو رہی ہے، نون لیگ کے جلسوں میں اکثر آپ نے چیزیں سنی ہوں گی، تو پنجابی شاعری پڑھی جاتی ہے۔ یہ جو قومیت ہم نے خود بنا رکھی ہے، یہ ہماری جانب سے کریٹ کی گئی ہے، تو اس کی وجہ سے لوگ قبول نہیں کرتے ایک شخص کو بطور صدر۔ ایک بڑی رکاوٹ، سب سے بڑی رکاوٹ اسے مانا جاتا ہے پاکستانی نظام میں۔ اور یہ کہاں سے آئی ہے؟ جو ہم بڑے شوق سے کلچر ڈے مناتے ہیں اور اپنا کلچر ہائی لائٹ کرتے ہیں، ساری کلچرل ہائی لائٹ، سندھی ٹوپی ہے، سندھی اجرک ہے، پٹھانوں کی فلاں ہے، اتن ڈانس ہے، یہ پٹھان کا ڈانس ہے، یہ سندھی کا ڈانس ہے، یہ جو آپ نے خود ہی ڈویژن کریٹ کر رکھی ہے کلچر کے نام پر، اسی نے آپ کو اتنا تقسیم کر رکھا ہے۔ بہرحال اس بڑی وجہ یہ ہے کہ عوام اس کو تسلیم ہی نہیں کریں گے اور ملک ٹوٹنے کا خطرہ پیدا ہو جائے گا اگر آپ ایسا صدر لے آئے۔ پھر دوسری اہم اور سب سے اہم وجہ اسے بھی کہا جا سکتا ہے کہ طاقت کی مرکزیت ہو جائے گی، یعنی کہ ساری طاقت ایک انسان کے پاس ہوگی۔ اگر صدارتی نظام آ جاتا ہے تو اس 22 کروڑ عوام کو چلانے والا پھر ایک ہی شخص ہوگا، اس کے مٹھی میں ججز بھی ہوں گے، فوج بھی ہوگی، دفاع بھی ہوگا، خارجہ بھی ہوگی، معیشت بھی ہوگی، عدالتیں بھی ہوں گی، بیوروکریسی بھی ہوگی، سب کچھ ہوگا۔ تو طاقت ایک شخص کو دے دیں تو اتنا یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا، پھر اس شخص کو کون سنبھالے گا؟ اور اگر وہ شخص غلط راہ پر چل پڑا تو اس سے کیسے پوچھا جائے گا؟ ویسے تو آئین اس کے مواخذے کی یا امپیچمنٹ کی اجازت دیتا ہے، اور کچھ امریکہ اور دیگر ممالک میں ایسا دیکھا بھی گیا ہے، لیکن اگر وہ شخص قابو سے باہر ہو گیا ساری طاقت لے کر، تو جو اس شخص کے بعد والی طاقت ہے ملک میں، یا اس سے بھی اوپر والی طاقت ہے پاکستان کی فوج، وہ کیا کرے گی؟ چونکہ پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری جو فوجیں ہیں، ساری اختیار تو پاکستان کی فوج کے پاس ہے، ملک کو وہی چلاتے ہیں، کرتا دھرتا ملک کے وہی ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ ہے۔ جب ان سے ساری طاقت لے کر ایک انسان کو دے دی جائے گی، صدر کو، اب فوج تو براہ راست صدر نہیں ہوتی ہے خود سے، کوئی اور انسان صدر ہوتا ہے، جیسے ابھی عارف الوی ہیں، یہ ماضی میں بھی کچھ اور رہا ہے، تو جب ساری طاقت صدر کے پاس آ جائے گی، فوج بولے گی ہمارے پاس کیا رہ گیا یار، ملک تو ہم نے چلانا ہے، اور یہ ہماری بات مانتا نہیں ہے، تو لڑائی ہو جائے گی، مسئلہ پیدا ہو جائے گا۔
اور صدر کو آپ اتنے آرام سے نکال بھی نہیں سکتے ہیں۔ لہٰذا پاکستان کی فوج کبھی نہیں چاہتی کہ ملک میں صدارتی نظام نافذ ہو۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے جب بھی پاکستان میں ہلکا پھلکا صدارتی نظام دیکھا بھی ہے، آئینی طور پر نہیں مگر کچھ ترمیمیں کر کے اور صدر کو طاقتور بنایا گیا ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ تبھی ہوا جب ملک میں فوجی آمر صدر تھا۔ جنرل یحییٰ، جنرل ایوب، ان کے ادوار میں، جنرل ضیاء الحق، ان ادوار میں یہ چیزیں سامنے آئی ہیں، یعنی کہ فوج کسی صورت نہیں چاہیے کہ ملک میں صدارتی نظام نافذ ہو۔ لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں صدارتی نظام کا نفاذ ناممکن ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ ضرور بتائیے۔ اللہ حافظ۔